السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم مدنی قاعدے کا سبق نمبر 4 لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ سبق نمبر 4 بہت ہی اہم سبق ہے، جن میں قریب 100 جو حروف ہیں جن کی آوازیں ملتی جلتی ہیں، آج ان کا بیان ہوگا۔ یہ جاننا بہت ضروری ہے، تو میں امید کرتا ہوں آپ نے پچھلے ہمارے 3 سبق اچھے طریقے سے یاد کر لیے ہوں گے۔ اگر نہیں دیکھے تو پہلے انہیں دیکھیے، اور ہمارے یہ ویڈیو بھی پچھلی ویڈیو کی طرح ود ٹپ ٹول ہے۔ ٹول ٹپ کی سہولت مسلمانوں کی آسانی کے لیے، بچوں کی آسانی کے لیے یہ تیار کی ہے، اور یہ ٹپ ٹول کی سہولت ہمارے تمام قاعدوں میں، نورانی قاعدے میں بھی، رحمانی قاعدے میں بھی، قرآنی قاعدے میں بھی موجود ہے۔ قرآن پاک کی صورتیں بھی ٹول ٹپ میں ہم نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہیں۔ اس کے علاوہ نماز اور اسلامی چیزیں کافی ٹول ٹپ کی سہولت کے ساتھ موجود ہیں، تو آپ ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، ہماری سپورٹ کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹس آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ چلیے آج ہم سبق نمبر 4 شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تا تا، تی، تو۔ تا تا زبر کیا بنتا ہے؟ تا، تی، تو۔ اب یہ اگلا حرف دیکھیں، وہ اس سے تھوڑا سا جدا ہے، اس کو تو، یہ تا تھا اور یہ تو، تی، تو۔ اس کو تا نہیں پڑھنا، یہ تا ہے اور یہ تو ہے، یہ تی ہے اور یہ تی ہے گول منہ سے، یہ تو سیدھے منہ سے اور یہ تو گول منہ سے۔ تا، تی، تو، تو، تی، تو۔ اب اگلے 3 حروف جن کی آواز قریب قریب ہے ان کے بارے میں، زا ہے، زال ہے اور زا، ان کی آواز قریب قریب، تو جانتے ان کے بارے میں۔ ز، سی ٹی کے ساتھ، ز، زی، زو۔ ز، زی، زو۔ اور یہ جو زال ہے اس کی سیٹی نہیں آنی چاہیے، را، نرمی سے را، زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے یہ ادا ہوتا ہے۔ را، ری، زو، را، ری، زو۔ زو یہ ان دونوں سے تھوڑا سا مختلف ہے، ہم نے اس کو موٹا پڑھنا ہے منہ گول کر کے۔ زو، زی، زو، زو، زی، زو۔ پھر ایک مرتبہ سنیے، یہ سیدھے منہ سے ز، زی، زو، اور یہ بغیر سیٹی کے ر، ری، زو، اور یہ گول منہ سے زو، زی، زو۔ یہ ان تینوں کا فرق ہے۔ زا کو سیٹی کے ساتھ سیدھے منہ سے ادا کرنا ہے، زال کو زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے بغیر سیٹی کے ادا کرنا ہے، اور زوا کو منہ گول کر کے اور زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے اور منہ گول کر کے ادا کرنا ہے۔ زو، زی، زو۔ جی، اگلے 3 حرف کے بارے میں ہم جانتے ہیں، وہ ہیں سا، سین اور سواد، جن کی آواز قریب قریب ملتی جلتی ہے، تو ان کا ہم فرق جانتے ہیں کیا ہے۔ سا بغیر سیٹی کے، زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے، سا، سی، سو۔ اب یہ سین سیٹی کے ساتھ، سا، سی، سو، اور سواد کو
منہ گول کر کے موٹا پڑھنا ہے. سو سی سو. ایک مرتبہ پھر سنیے. سا کو بغیر سیٹی کے ادا کرنا ہے. زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے یہ ادا ہوتا ہے. سا سی سو. سا سی سو سیٹی کے ساتھ. اور یہ موٹا پڑھنا ہے. سو سی سو. اگلے ہمارے دو حرف ہیں دال اور دعات, جن کی آواز قریب صوت ہے, قریب قریب ہے. تو یہ دا سیدھے منہ سے, دی دو, دا دی دو. اور یہ گول منہ سے دو. اس کو دو نہیں پڑھنا. دو دو دی دو دو دی دو. کچھ اس کو زا پڑھتے ہیں, زا, وہ غلط ہے. زا یہ ہماری اردو زبان میں پڑھا جاتا ہے, یہ عربی زبان ہے, اس کا مخرج دوسروں سے الگ ہے. اس کو پڑھنا ہے بو. ولضالین, ضالین. ولضالین بو. بو دی دو. اگلے دو حرف کاف اور قاف ہیں, یہ باریک اور یہ موٹا, یہ سیدھے منہ سے اور یہ گول منہ سے. کا کی کو. کا کی کو. کو کی کو. ہ ہی ہو. ہ ہی ہو. یہ ہ ہی ہو ہلکے نیچے سے ادا ہوتا ہے. ہ ہی ہو. ہ ہی ہو. اور یہ ہ ہی ہو ہلکے درمیان سے, ہ سخت کر کے. ہ ہی ہو. ا ای او یہ حمزہ ہے. ا ای او. اور یہ تھوڑا سخت کر کے پڑھنا ہے. عرعرعو. عرعرعو. یہ آ ہے اور یہ ع ہے, یہ ای ہے اور یہ عی ہے, یہ او ہے اور یہ عو ہے. ا ای او. عرعرعو. خ خ خو. خ خ خو. موٹا حروف, موٹے حروف میں سے ہے, یہ موٹا حرف ہے. خ خ خو. غ غ غو. ب بی بو. م می مو. و وی وو. ف فی فو. ل لی لو. ن نی نو. ر ری رو. زبر والا را موٹا پڑا جاتا ہے, زیر والا را باریک پڑا جاتا ہے. ری پڑھنا اس کو. و ری رو. ج جی جو. ش شی شو. ی ژی ژو.